مفاہمت کی سیاست کے بادشاہ سابق صدر کے پشاور میں ڈیرے، اہم ملاقاتیں جاری ہیں۔ پی ایس ایف کے وفد سے ملاقاتوں میں تنظیمی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ سابق صدر شہدہ آرمی پبلک اسکول کے لواحقین سے بھی ملے، خصوصی دعا کی اور سانحے کی جوڈیشل انکوائری کا بھی مطالبہ کیا۔ اس موقع پر لواحقین اپنے پیاروں کی یاد میں رو پڑے۔ یقین کریں 2.5 سال ہو گئے، ترس گئی آنکھیں اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے، ہر وقت دیکھنے کے شاید وہ آ جائے۔ آصف علی زرداری بھی اب دیدہ ہو گئے۔ اس سے پہلے سابق صدر آصف علی زرداری اے این پی کے رہنما غلام احمد بلور کے گھر گئے اور ان سے ان کی اہلیہ کے انتقال پر تعزیت کی۔ میڈیا سے گفتگو میں سابق صدر نے کہا کہ انہیں خیبر پختونخوا میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آئی، ان کا تحریک انصاف کے ساتھ صرف ایک اننگ کا میچ نہیں۔ ان کے ساتھ کو میرا اننگ کا میچ نہیں ہے، میرا تو اس دھرتی کے ساتھ میچ ہے، یہ دھرتی میری ماں ہے، اس کے ساتھ میرا میچ ہے اور وہ زندگی بھر کا میچ ہے، وہ ایک دن کا میچ نہیں ہے۔ سابق صدر نے وزیر اعظم نواز شریف کو نیو یارک ٹائمز میں چھپے آرٹیکل کا جواب دینے کی بھی نصیحت کر دی۔